Rahmati Sayam Season 3 Powered by Fast Visual Islamic Channel Media Partner D-Max Studio Brought to you by Lahore Milad Council أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم الرحمن الرحيم مالك يوم الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين غير المغضوب عليهم ولا صدق الله العظيم نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين صلات و سلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلا آلک و اصحابک یا سیدی یا حبیب اللہ یا صاحب الجمالی و یا سید البشر من وجهک المنیری لقد نبر القمر لا یمکن الصناء کما کانا حقہ بعد از خدا بزرگ توئی قصہ مختصر اور بے شک مختصر سی میری کہانی ہے میں تو یوں کہوں گا کہ مختصر سی ہماری کہانی ہے جو بھی ہے بس سرکار مدینہ کی مہربانی ہے اور جتنی سانسوں نے ان کا نام لیا بس وہی ہماری زندگانی ہے تمامی سامعین و ناظرین کو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ سب سے پہلے تو رب کائنات کا بے پایا شکر و احسان کہ جس نے ہمیں ہم جیسے گناہ گاروں کو ہم جیسے سیاہ کاروں کو ہم جیسے بدکاروں کو آج ایک مرتبہ پھر اس ماہ مقدس میں اپنی اور اپنے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کی توصیف بیان کرنے کے لیے ایک دن اور دیا۔ دعا ہے رب کائنات ہمیں اس ماہ مقدس میں ان گھڑیوں سے صحیح معنوں میں استفادہ حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ناظرین محترم، آپ کا میزبان آپ کا خادم حافظ محمد طہٰ شاہد خان فاروقی سیالوی آج ایک مرتبہ پھر بفضل خدا تعالی
फास्ट विजुअल इस्लामिक चैनल के प्लेटफॉर्म से रहमत सियाम सीजन 3 के एपिसोड 5 के साथ आपकी खिदमत में हाजिर है। नाजरीन मोहतरम, आज के इस खूबसूरत प्रोग्राम का आगाज तिलावत कुरान करीम फुरकान हमीद से कर रहे थे जनाब मोहतरम हाफिज मोहम्मद मोहसिन फरीदी साहब। दुआ है रब्बे कायनात आपको सलामत रखे। जितनी खूबसूरत अंदाज से आप तिलावत कलाम पाक फरमा रहे थे, दुआ है रब्बे कायनात आपको दिन दुगनी रात चुगनी तरक्कियां अता फरमाए। नाजरीन मोहतरम, आज जो शख्सियत हमारे साथ मौजूद हैं, सवालात के सेगमेंट में जो शख्सियत हमारे साथ मौजूद हैं, अलामा साहिब अलामा मोहम्मद ज़ीशान सिद्दीकी साहब हमारे साथ मौजूद हैं, जो कि आज के सवालात के सेगमेंट में हमारी कुरान और हदीस की रोशनी में इस्लाह और तरबियत फरमाएंगे, और साथ ही साथ जो कि आज के हमारे नात के सेगमेंट में हमारे साथ हुजूर के बहुत ही खूबसूरत सनाखान मौजूद हैं, जिनमें मुख्तलिफ शख्सियात आज हमारे साथ जलवा फरमा होंगे, जिनमें जनाब मोहतरम हाफिज़ मोहम्मद इस्लाम साहिब आप मौजूद हैं, और साथ ही साथ जनाब मोहतरम सैयद कासिम हुसैन गिलानी साहिब आप मौजूद हैं, और हमारी खुशकिस्मती खुशबख्ती है कि हुजूर की आल भी हमारे साथ मौजूद है, और बेशक ये हुजूर की आल का ही सदका है जो आज हम यहाँ पे बैठे हैं, जिन्होंने दीन बचाया है, जिन्होंने कलमा बचाया है, कि जिनके सदके आज हम कलमा पढ़ा करते हैं। और साथ ही साथ जनाब मोहतरम हाफिज़ मोहम्मद वकास कादरी साहिब हमारे साथ मौजूद हैं। नाज़रीन मोहतरम, जिन्होंने आज के इस खूबसूरत प्रोग्राम का तिलावत कलाम पाक से आगाज़ किया है, मैं आपसे ही गुजारिश करूँगा हाफिज़ मोहम्मद मोहसिन फरीदी साहिब से कि आप कसीदा बुर्दा शरीफ से आज के हमारे नात के सेगमेंट का आगाज करें। أبداً على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صلي وسلم دائماً أبداً على حبيبك خير الخلق كلهم محمد سيد الكونين وثقلين محمد سيد الكونين وثقلين والفريقين من عرب ومن عجم مولاي صلي وسلم دائما أبداً على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم وهي سردار عالم ہے وهي غمخار امت ہے وہی سردار عالم ہے وہی غمخار امت ہے وہی تو حشر کے میدان میں سب کی شفاعت ہے شفاعت کے لیے سب کی نظر ان پر لگی ہوگی مولایا صلی وسلم دائما على حبيبك خير الخلق كلهم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم مولاي صلي وسلم دائما
العباد على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. माशाल्लाह जी, बड़ी खूबसूरत अंदाज में जनाब मोहतरम हाफिज़ मोहम्मद मोहसिन फरीदी साहब कसीदा बुर्दा शरीफ से हमारे क्लूब अजहान को मुनव्वर फरमा रहे थे। दुआ है रब्बे कायनात उस शहजादे को हमेशा सलामत रखे और हाफिज़ कुरान है अल्लाह करीम, हाफिज़ होने के सदके ही हमारे ऊपर से भी इस माह मुकद्दस के सदके भी हमारे ऊपर से अपने बलाओं को दूर फरमाए। नाज़रीन मोहतरम, आइए चलते हैं अपने प्रोग्राम का बाकायदा तौर पर आगाज़ करते हैं। हमारे साथ जो शख्सियात मौजूद हैं जनाब मोहतरम अल्लामा मोहम्मद ज़ीशान मदनी साहब, अल्लामा साहब आपको वेलकम करते हैं आपने आज के इस प्रोग्राम में, और साथ ही साथ जनाब मोहतरम सैयद कासिम हुसैन गिलानी साहब आप भी मौजूद हैं, सर आपको भी वेलकम करते हैं। साथ ही साथ जनाब मोहतरम हाफिज़ मोहम्मद इस्लाम कादरी साहब आप भी मौजूद हैं, सर आपको भी वेलकम करते हैं। नाज़रीन मोहतरम, आइए चलते हैं अपने प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं। मैं बिला ताख़ीर व तमहीद दावत दूंगा जनाब हाफिज़ मोहम्मद इस्लाम साहब को कि जी आप अपने इस प्रोग्राम में कलाम पेश फरमाएँ। मदीने से बुलावा रहा है, मदीने से बुलावा रहा है, मदीने से मुझसे पहले जा रहा है, मेरा दिल मुझसे पहले जा रहा है, और नवासों का सदका बांटते हैं, नवासों का वो सदका बांटते हैं, जमाना उनका सदका खा रहा है, जमाना उनका सदका खा रहा है, और ये चक्की सही की चल रही है, ये चक्की सईदा की चल रही है, जमाना जितना लंगर खा रहा है, जमाना जितना लंगर खा रहा है, और कहेंगे मुस्तफा कदमों से लग जा, कहेंगे मुस्तफा
कदमों से लग जा, क्योंकि तरे जहरा से होकर रहा है, तरे जहरा से होकर रहा है। और ज़बीबे बे जहरा का सदका, ज़बीबे बे नवा जहरा का सदका, जमाने भर से इज्जत पा रहा है, जमाने भर से इज्जत पा रहा है। मदीने से बुलावा रहा दिल उल्फते सरकार बसाने के लिए है, दिल उल्फते सरकार बसाने के लिए है, दिल उल्फते सरकार बसाने के लिए है, जहाँ आपकी हुर्मत पे लुटाने के लिए है, ये जान आपकी हुर्मत पे लुटाने के लिए है। और दिल कहने लगा करते ही रोजे का नजारा, ये नक्श तो आँखों में बसाने के लिए है, ये नक्श तो आँखों में बसाने के लिए है, दिल उल फते सरकार बसाने के लिए है। और पैगाम सुनाती है यही आया तत्हीर, पैगाम सुनाती है यही आया तत्हीर, के इज्जत मेरे आका के घराने के लिए है, इज्जत मेरे आका के घराने के लिए है। और इतनी इतनी बड़ी सादत है ये आका
کا وسیلہ بندوں کو جو مولا سے ملانے کے لیے ہے بندوں کو جو مولا سے ملانے کے لیے ہے اور سرور جو بلاوا نہیں آیا کئی دن سے یہ تیری طلب اور بڑھانے کے لیے ہے یہ میری طلب اور بڑھانے کے لیے ہے دل الفت سرکار بسانے کے لیے ہے جاپ کی حرمت پہ لوٹانے کے لیے ہے ماشاءاللہ ماشاءاللہ بڑے خوبصورت انداز میں آپ ہدیہ عقیدت پیش کرنے کی سعادت حاصل فرما رہے تھے. دعا ہے رب کائنات آپ کو اسی طرح جب تک آپ کی زندگی بے شک ایسے ہی ہے نا جب تک زندگی ہے تب تک یہ کام چل سکتا ہے, تو جب تک زندگی ہے اللہ کریم آپ کو اسی طرح حضور کی سناخانی کرنے کی توفیق عطا فرماتا رہے. ناظرین محترم آئیے چلتے ہیں اپنے سوالات کے سیگمنٹ کا آغاز کرتے ہیں. آج ہمارے ساتھ علامہ صاحب موجود ہیں, علامہ محمد ذیشان مدنی صاحب, آپ کو پہلے بھی ویلکم کیا ایک مرتبہ پھر اب اپنے سوالات کے سیگمنٹ میں ہم آپ کو ویلکم کرتے ہیں. علامہ صاحب اپنے سوالات کے سیگمنٹ کا آغاز کرتے ہیں. ہم آج کا جو پہلا سوال میں آپ کی خدمت میں یہ پیش کروں گا کہ توحید کے لغوی معنی کیا ہیں, اس حوالے سے آپ ہماری قرآن و حدیث کی روشنی میں رہنمائی فرمائیں. جی الحمدللہ رب العالمین والصلاۃ والسلام علی سید المرسلین. سب سے پہلے تو میں آپ کا مشکور ممنون ہوں کہ اس بابرکت مہینے میں اس بابرکت پروگرام میں آپ نے مجھ کو آنے کی دعوت دی اور موقع عطا فرمایا. اللہ رب العزت اسی طرح آپ کو دین متین کی خدمت کرنے کی توفیق عطا فرماتا رہے, اور آپ کی اس کاوش کو اللہ رب العزت اپنی پاک اور بلند بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے. صاحب یہ ہمارا مل بیٹھنا یہ بے شک حضور کے وسیلہ ہے, یہ بے شک وہی ہے. بس یہ دعا کریں کہ اللہ کریم ہمیں اسی طرح حضور کی نوکری کرنے کی توفیق عطا فرمائے. جی بالکل ایسے ہی ہے, جسی طرح آپ نے شروع میں بھی ایک بڑا کلام جس سے آپ نے اس پروگرام کا آغاز کیا کہ مختصر سی میری کہانی ہے, ہماری بلکہ مختصر سی ہماری کہانی ہے, بندے کو ایک سانس کا بھی نہیں پتا کہ جو اندر گیا ہے واپس آنا بھی ہے کہ نہیں آنا. بالکل صرف یہی ہماری زندگی ہے, مختصر سی ہماری کہانی ہے, جو بھی ہے انہی کی مہربانی ہے, اور جتنی بھی سانسوں نے ان کا نام لیا بس وہی میری زندگی ہے. صرف اتنی سی ہماری زندگی ہے کہ یہی حقیقی معنوں میں ہماری زندگی یہی ہے کہ جو ہم اللہ اور اللہ کے رسول کا ذکر خیر کرنے اور ان کی اطاعت میں فرما برداری میں ہم اپنی بالکل ایسی ہے. اور میں الحمدللہ رب العالمین استاد شہزاد ناگی صاحب کا شاگرد ہوں, اور آپ اکثر اسی بات کے اوپر ایک چار مصروں کا ایک شعر پڑھا کرتے ہیں کہ ملی جبریل کو بھی سرفرازی تیری قربت سے. ماشاءاللہ ایسے ہی ہے نا, ملی جبریل کو بھی سرفرازی تیری قربت سے, وگرنہ فرق کیا ہے سب فرشتے ایک جیسے ہیں, وگرنہ فرق کیا ہے سب فرشتے ایک جیسے ہیں, اور جو تیری یاد میں گزرے وہی پل زندگی ٹھہرے, وگرنہ ساری گھڑیاں سارے لمحے ایک جیسے ہیں. بالکل جو حضور کی یاد میں گزرے بس وہی ہمارے لیے زندگی ہے, کیونکہ اسی کا ہی آگے جا کے ہمیں اجر ملنا ہے جس کی بدولت ہماری بخشش ہونی ہے. بالکل ایسے ہی ہے. ایک بزرگوں کا واقعہ بھی ملتا ہے, کافی باریش بزرگ تھے, ان سے کسی نے پوچھا کہ بابا جی آپ کی عمر کتنی ہے, انہوں نے چند سال عمر بتائی اپنی. اچھا پوچھنے والا کہنے لگا بابا جی کیوں مزاق کرتے ہیں, آپ کی ماشاءاللہ اتنی سفید داڑھی ہے تو آپ یہ چند سالوں کی زندگی اپنی بتا رہے ہیں. انہوں نے کہا بیٹا ہاں میری زندگی واقعی ہی اتنی ہے, مگر یہ چند سال ہی ہوئے ہیں کہ میں توبہ کر کے اللہ کے راستے پہ آیا ہوں حقیقی معنوں میں, تو بس یہی میں اپنی اصل زندگی جانتا ہوں کہ جو پہلے گزر چکی گناہوں میں وہ تو زندگی ہے نہیں, اصل زندگی ہی یہی ہے کہ جو میں نے توبہ کر کے اللہ کی راہ میں گزارتے ہوئے ابھی تک پہنچا. بے شک جی بے شک, اسی زندگی میں اب
توحید سے متعلق جو ہماری جی الحمدللہ اسے یہ توحید اس کا لغوی معنی جو لغت میں بیان ہوا ہے اس کا یہی ہے کہ توحید وحدت سے نکلا ہے اللہ اس کا معنی ہے ایک جاننا ایک ماننا کسی ایک کا ہو کے رہ جانا اللہ صرف اسی ایک کو ہی مانتے رہنا اور اہل عربی لغت کے جو معروف شخصیات ہیں جو قانون دان ہیں عربی کے جو عربی جاننے والے ہیں انہوں نے بھی اس کو اسی طرح لیا ہے کہ یہ الوحدت سے نکلا ہے یہ عربی گرامر کے لحاظ سے اس میں تفعیل کا صیغہ ہے جس کا بھی یہی معنی ہے کہ کسی کو ایک ماننا کسی ایک کو جاننا با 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 صرف با اسی کا ہو کے رہ جانا با اور اصطلاح میں بھی توحید کا معنی یہی ہے کہ ہم یہ عقیدہ رکھیں کہ صرف اللہ تعالیٰ ہی واحد وہ ذات ہے کہ جس کی ہم عبادت کرتے ہیں جس کے وہی ایک حقیقی ذات وہی ہے کہ جو یہ ساری کائنات کو چلا رہی ہے ہم اسی کے عاجز بندے ہیں اور اسی اللہ کی ہم ساری زندگی عبادت کرتے ہیں اس کے سوا ہم کسی کو معبود نہیں ٹھہرتے یہی بس عقیدہ توحید کا یہ لغوی اور اصطلاحی معنی توحید کا علماء نے یہ بیان فرمایا ہے اور عربی لغت جاننے والوں نے جو توحید کا معنی لغت میں اور اصطلاح میں بیان فرمایا وہ یہی ہے کہ ہم اسی اللہ کو ایک مانیں کہ وہی ایک ہمارا واحد محبوب ہے واحد معبود ہے جس کی ہم عبادت کرتے ہیں اور ان ساری زندگی اسی کی عبادت کرنے میں گزاریں۔ سبحان اللہ۔ علامہ صاحب اسی طرح اکثر جب ہم قرآن کریم کی تلاوت کیا کرتے ہیں تو سورہ اخلاص جب ہم پڑھا کرتے ہیں تو جی آپ جی علماء ہی ہماری رہنمائی یہ فرماتے ہیں کہ یہ وہ سورہ ہے جو کہ عقیدہ توحید بیان جی کرتی جی ہے جی بالکل تو عقیدہ توحید کو ہم آسانی کے لیے آپ نے بیان فرمانا ہے کہ عقیدہ توحید سے کیا مراد ہے اس حوالے سے جی عقیدہ توحید جس طرح توحید کا لغوی معنی بیان ہوا کہ لغوی معنی کسی ایک کا ہو کے رہ جانا صرف ایک کو ہی مانتے رہنا تو عقیدہ توحید بھی یہی ہے جی کہ ہم اللہ تعالیٰ کو واحد اور یکتا مانتے ہوئے اسی ایک کی عبادت کرتے رہیں جس طرح کہ اللہ رب العزت نے قرآن پاک میں بھی اپنی توحید کا اعلان اپنے محبوب کی زبان سے کروایا محبوب قل ہو اللہ احد اے محبوب آپ فرما دو کہ وہ اللہ ایک ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے اپنی توحید کا اعلان بھی اپنے محبوب کی زبان سے کروایا ہے کہ کتنی پاک وہ زبان ہے کتنی پاک وہ ذات ہے کہ جس کی زبانی اللہ رب العزت نے اپنی توحید کا اعلان کروانا بھی ان کو ہی پسند فرمایا اگر اللہ رب العزت خود بھی کہہ دیتا کہ اے لوگو اے ایمان والو اے میری کائنات اے میری امت میرے محبوب کی امت اے میرے پیدا ہونے والو جن کو میں نے پیدا کیا ہے لوگو میں وہ تمہارا محبوب معبود ہوں میں وہ ایک رب ہوں میں اکیلا ہی ہوں کہ جس کی تم پوجا کرو تو یقیناً اللہ رب العزت سے محبت رکھنے والے لوگ جو اللہ رب العزت کی عبادت حقیقی معنوں میں کرتے ہیں والے ہیں وہ اس بات کو سر تسلیم خم کرتے ہوئے مان لیتے کہ یقیناً ہمارا رب وہ ایک ہی ہے مگر اللہ رب العزت نے اس پاک زبان کو قبول فرمایا کہ جس کو اللہ تبارک و تعالی نے پسند فرمایا کہ اپنے محبوب کی زبان سے اپنی توحید کا اقرار کروایا اعلان کروایا کہ اللہ رب العزت نے ان کا مقام بھی اگر قرآن پاک کو ہم جس بھی روح سے دیکھیں جس بھی روح سے دیکھیں ہمیں وہی عقیدہ اور وہی علم قرآن پاک سے حاصل ہوتا ہے قرآن کی الحمد سے لے کر الف سے لے کر والناس کی سین تک سارا قرآن اگر ہم کریم آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی شان بیان کرنے اور سننے اور دیکھنے کے لیے اس کو پڑھیں تو ہر ہر لفظ سے ہمیں کریم آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی شان عیاں ہوتی ہے اس بارے میں پیر میر علی شاہ صاحب رحمۃ اللہ تعالی علیہ آپ فرماتے ہیں کہ ہم صوفیاء کے سامنے قرآن کے ایک ایک لفظ کے 70-70 معنی آیا ہوتے ہیں اتنا جامع معنی قرآن ایک ایک لفظ ہے ایک ایک لفظ کے پیر بیر علی شاہ صاحب رحمۃ اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں اور اسی قرآن کو اگر ہم توحید سیکھنے کے لیے اس کو پڑھنا شروع کرے تو الحمد کی علی سے لے کر ود ناز کی سین تک سارے کا سارا قرآن ہمیں اللہ رب العزت کی توحید کا درس دیتا ہے یعنی کہ قرآن اتنا جامع معنی ہے کہ ہم اگرچہ اس کو سرکار کی شان کیا عقیدہ رکھ کر پڑھیں تو سرکار کی شان ہمیں عیاں ہوتی ہے اللہ رب العزت کی توحید کا عقیدہ رکھ کر قرآن کو پڑھیں تو اللہ رب العزت کی توحید ہمارے سامنے عیاں ہوتی ہے اسی طرح سورہ بقرہ میں
اللہ رب العزت ارشاد فرماتا ہے وَإِلَاهُكُمْ إِلَاهُ وَاحِد، کہ تمہارا الہ تمہارا معبود وہ ایک ہی ہے، تمہارا معبود وہ ایک ہی ہے، وَإِلَاهُكُمْ إِلَاهُ وَاحِد لَا إِلَاهَ إِلَّا هُوَ الرَّحْمَنُ الرَّحِيم، کہ اس کے سوا کوئی معبود نہیں، وہی رحمان و رحیم ہے۔ بے شک یہ عقیدہ توحید یہی ہے کہ تم اللہ کی، اسی اللہ کی عبادت کرو، اسی اللہ کی تابع داری کرو اور اسی کے فرمان پر اپنی زندگی گزارو۔ سبحان اللہ۔ علامہ صاحب، اگر آپ کی اجازت ہو تو سوالات کے سیگمنٹ کو اب کلوز کرتے ہوئے، پہلا جو ہمارا ایک حصہ مکمل ہو گیا، اس کے بعد دو سوالات انشاءاللہ ہم اگلے حصے کے اندر مکمل کریں گے۔ آپ کی اجازت ہو تو ہمارے ساتھ حضور کے بڑے خوبصورت ثنا خان بیٹھے ہیں اور ماشاء اللہ سید زادے بھی ہیں، ہماری خوش قسمتی خوش وقتی یہ بھی ہے، جناب محترم انہی کے صدقے سے ہمیں آگے پار نکلنا ہے۔ بے شک انہی کا صدقہ، جس طرح وہ بھائی بھی ابھی کلام پیش فرمائے تھے کہ انہی کا صدقہ یہ دنیا چل رہی ہے، انہی کا صدقہ جو لنگر بٹ رہا ہے، جو ہم کھا رہے ہیں۔ تو میں بلا تاخیر آپ سے گزارش کروں گا سید قاسم حسین گیلانی صاحب کہ آپ کلام پیش فرمائیں۔ کون سا کلام آپ اس سیگمنٹ میں پیش فرمائیں؟ میرے آقا میرے سرکار مدینے میں۔ واہ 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 واہ، سبحان اللہ۔ جی بسم اللہ۔ کرم مجھے پہ بھی سرکار، مدینے والے او کرم مجھے پہ بھی سرکار، مدینے والے میرے آقا کب سے بیٹھا لیے دل میں آقا، کب سے بیٹھا ہوں تمنا لیے دل میں آقا، میں بھی دیکھوں تیرا دربار، مدینے والے سردار، مدینے والے جائیں تو جائیں کہاں چھوڑ کے ہم دے تیرا، جائیں تو جائیں کہاں چھوڑ کے ہم دے تیرا، تم ہی تو ہو سب کے غم خوار، مدینے والے تم ہی تو ہو سب کے غم خوار، مدینے والے میرے آقا میرے سردار، مدینے والے میرے آقا واسطہ دے حسنین و علی زہرا کا، واسطہ دیتا ہوں حسنین و علی زہرا کا، واسطہ دے حسنین و علی زہرا کا، مجھ کو بھی ہو مجھ کو بھی ہو تیرا دیدار،
مدینے والے مجھ کو بھی ہو تیرا دیدار مدینے والے میرے آقا میرے سردار مدینے والے تیرے دامان شفاعت سے جو بھی وابستہ ہے تیرے دامان شفاعت سے جو بھی وابستہ ہے دو جگہ میں ہوا سرشار مدینے والے دو جگہ میں ہوا سرشار مدینے والے میرے آقا میرے مدینے والے میرے آقا آقا ماشاءاللہ ماشاءاللہ جناب بڑے خوبصورت انداز میں آپ مدینے والے کی یاد میں ہمیں کلام سنا رہے تھے اور علامہ صاحب بے شک یہ حقیقی بات ہے کہ جب ہم اس ہستی کی بات کرتے ہیں تو مدینے کی یاد تو آتی ہی ہے اللہ کریم ہم سب کو اور جتنے ناظرین ہمیں اس وقت دیکھ رہے ہیں اللہ کریم ہم سب کو اس ماہ مقدس کا صدقہ بار بار اس در کی حاضری نصیب فرمائے علامہ صاحب اپنے سوالات کے سیگمنٹ کو ہم کنٹینیو کرتے ہیں جو تیسرا سوال آپ کی خدمت میں یہ پیش کروں گا کہ وجود باری تعالیٰ کے دلائل پر قرآن و حدیث کی روشنی میں ہماری اصلاح فرمائیں جی وجود باری تعالیٰ کے بارے میں بہت ہی زیادہ یہ شکوک و شبہات ہمارے اندر پائے جاتے ہیں کچھ لوگ ہماری عام عوام کا ذہن خراب کرنے کی بھی کوشش کرتے ہیں جو علم دین سے بہت زیادہ دور ہیں جی جی مگر ایک عام عقل رکھنے والا بندہ جب اس کائنات پہ اپنی نظر دہراتا ہے جب کسی ہم بنی ہوئی چیز کو دیکھتے ہیں کسی چیز کو بنا ہوا دیکھتے ہیں کسی کو عمارت کو کھڑی ہوئی دیکھتے ہیں تو یقیناً اس کے بنانے والے اس کے کریٹر کی طرف ہمارا دھیان جاتا ہے بالکل اگر عام سی ہم گھڑی کو دیکھ لیں یہ سوٹ پہ لگا ہوا بٹن ہم دیکھ لیں تو اگر اس پہ تھوڑا سا غور و فکر کرے کوئی تھوڑی سی بھی عقل سلیم رکھنے والا بندہ تو ضرور اس کے بنانے والے اس کے کریٹر کی طرف ہمارا دھیان جاتا ہے اگر کوئی ہم انٹیک چیز دیکھ لینا جو ہم نے پہلی بار دیکھی ہو تو ہم فوراً اس کے بنانے والے کریٹر کی طرف جاتا ہے کہ یار کیا کمال اس کا ذہن ہے کیا کمال وہ بنانے والا ہے کہ اس نے اس چھوٹی سی چیز کو کتنا خوبصورت بنا دیا جیسا کہ یہ آپ نے نالین پاک کا لگایا ہوا ہے تو اس کو جب ہم دیکھتے ہیں تو سب سے پہلے ایک عاشق کی ذہن تو سرکار کے نالے پاک کی طرف جاتی ہے تو اس کے بعد اسی نسبت سے لگایا جی بالکل اس کے بعد اس کے بنانے والے کی طرف ذہن جاتا ہے کہ کیا اس نے کمال کی ڈیزائننگ کی ہے کیا اس نے کمال کی اس میں کلر فکسنگ کی ہے تو اسی طرح کوئی بھی چیز ہو سب سے پہلے اگر تھوڑی سی بھی عقل سلیم رکھنے والا بندہ ہے نا جو اس کو دیکھے غور و فکر تھوڑا سا کرے تو سب سے پہلے اس کے بنانے والے کی طرف ذہن جاتا ہے گھڑی کو دیکھیں اس کے بنانے والے کی طرف ذہن جاتا ہے کسی عمارت کو بلڈنگ کو دیکھیں تو اس کے بنانے والے اس کی ڈیزائننگ کرنے والے انجینئر کی طرف ذہن جاتا ہے تو اسی طرح ہم کائنات کے نظام کو جب دیکھتے ہیں یہ سورج اور چاند کا اپنے اپنے وقت میں آنا جانا اور یہ ہواؤں کا چلنا آسمانوں پہ بادلوں کا چھا جانا یہاں پہ دھوپ ہے یہاں پہ بارش ہو رہی ہے جب اس نظام کو ہم دیکھتے ہیں تو تھوڑا سا بھی ایمان کی سلامتی رکھنے والا بندہ جب اس چیز کو دیکھتا ہے بالکل تو یقیناً اللہ رب العزت کی طرف ہمارا ذہن جاتا ہے کہ وہی کائنات ہے وہی اس عظیم ہستی ہے کہ جو اس کائنات کو چلا رہی ہے وہی عظیم ذات ہے کہ جو اس کائنات کو چلا رہی ہے وہی تو ہے جو نظام ہستی چلا رہا ہے وہی خدا ہے بے شک اسی طرح
قرآن پاک میں بھی متعدد آیات جس طرح میں نے پہلے ذکر کیا کہ اگر ہم قرآن کو توحید کی نظر سے دیکھنا چاہیں, اسے عقیدہ توحید سیکھنا چاہیں, تو الحمد کی الف سے لے کر والناس کی سین تک میں ہر ہر لفظ ہمیں عقیدہ توحید بتاتا ہے. اللہ رب العزت کے واجب الوجود ہونے کا ہمیں درس دیتا ہے کہ وہ ذات موجود ہے اپنی قدرت کے ساتھ کہ جو اس ہستی کو چلا رہی ہے. قرآن پاک میں ایک جگہ اللہ رب العزت ارشاد فرماتا ہے اف اللہ شک فاطر السماوات والارض, کہ کیا تمہیں اللہ میں کوئی شک ہے کہ جس نے یہ آسمان اور زمین بنائے ہیں. اللہ رب العزت قرآن پاک میں اپنے وجود کی نشانیاں ہمیں بتا رہا ہے. اگر کوئی عقل سلیم رکھنے والا بندہ ان کو پڑھے, عقیدہ صحیح رکھ کے پڑھے, کیونکہ قرآن پاک میں قرآن خود فرماتا ہے یدل بہ کثیرا ویہدی بہ کثیرا, کہ یہی قرآن ہے کہ یہ اپنے بعد پڑھنے والوں کو ہدایت دیتا ہے, بعد پڑھنے والوں کو یہ گمراہ کر دیتا ہے. جو عقیدہ رکھ کے انسان پڑھتا ہے وہ بھی معاذ اللہ لوگ ہیں کہ جو اسی قرآن کی آیات پڑھ پڑھ کر ہماری عوام کو گمراہ کر کے سرکار کی معاذ اللہ شان کم کرنے کی کوشش کرتے ہیں. تو مگر ہم جیسا کوئی عاشق رسول بندہ اس قرآن کو اگر پڑھے تو ہمیں سب سے پہلے اللہ رب العزت کے پیارے حبیب کی شان سامنے آتی ہے. یہ آیت کریمہ اللہ رب العزت نے قرآن پاک میں جو ارشاد فرمائی ہے ورفعنا لك ذکرک, اے محبوب ہم نے آپ کی خاطر آپ کے ذکر کو بلند کر دیا. جس طرح جس انداز میں جو عقیدہ رکھ کر ہم قرآن کو پڑھیں گے قرآن ہمیں وہ دے گا. یدل بہ کثیرا ویہدی بہ کثیرا, بعد پڑھنے والوں کو ہدایت دیتا ہے, بعد کو گمراہ کر دیتا ہے. اسی طرح جو اللہ رب العزت قرآن پاک میں جس طرح شروع میں بھی آپ نے تذکرہ کیا کہ سورہ اخلاص, اس کو سورہ توحید بھی کہا جاتا ہے. سورہ توحید یہ اس لحاظ ہے کہ اسی میں اللہ رب العزت کی توحید کا بیان ہے. اللہ رب العزت نے اپنے محبوب کو فرمایا کل اے محبوب آ فرما دو. پہلی تو بات یہ ہے نا اے محبوب آ فرما دو. کسی شاعر نے خوب کہا نا کہ اپنی بھی بات تیرے منہ سے کہلوائی, اپنی بھی بات تیرے منہ سے کہلوائی, اللہ کو بھی کتنی ہے پسند گفتگو دے. یہ وہ ذات کریمہ ہے, ذات مبارکہ ہے کہ جس کے بارے میں اللہ رب العزت ارشاد فرماتا ہے کہ محبوب اگر تجھے پیدا کرنا مقصود نہ ہوتا لولا اظہرت ربوبیہ, تو میں اپنا رب ہونا بھی ظاہر نہ کرتا. تو اسی محبوب کی زبان سے اللہ رب العزت نے اپنی وحدانیت اپنی توحید کا اعلان کروایا کہ کل ہو اللہ احد, اے محبوب فرما دو کہ وہ اللہ ایک ہے, وہ اللہ ایک ہے, کیونکہ وہ جو یہ اس ضمیر ہے یہ وہ کی یہ کسی چیز کی طرف اشارہ کرتی ہے, تو اشارہ اسی چیز کی طرف ہوتا ہے کہ جس کا وجود ہو, چاہے وہ ظاہری صورت میں ہو چاہے وہ چھپا ہوا ہو, مگر اس چیز کا وجود ہو تو اس کی طرف یہ اشارہ استعمال ہوتا ہے. تو اللہ نے فرمایا محبوب فرما دو کہ وہ اللہ ایک ہے, وہ اللہ ایک ہے, کہ یعنی کہ اللہ موجود ہے. سب سے بڑی دلیل اللہ رب العزت کے واجب الوجود ہونے کی سب سے بڑی دلیل ہمارے آقا و مولا مکی مدنی مصطفیٰ آخری نبی خاتم المعصومین کریم آقا صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی ذات مبارکہ ہے. سب سے بڑی دلیل اللہ رب العزت کے واجب الوجود ہونے کی کہ اللہ رب العزت قرآن پاک میں ارشاد فرماتا ہے قد جاءکم من اللہ نور, کہ بے شک اللہ کی طرف سے, اللہ کی طرف سے تمہارے پاس نور آ گیا, اللہ کی طرف سے نور آ گیا. تو جو چیز موجود ہوتی ہے اسی طرف اس کی ہی طرف سے کوئی چیز آتی ہے. اگر کوئی چیز موجود ہی نہیں ہے تو ہم کہیں کہ اس کی طرف سے آیا, تو وہ جس کو کہیں گے وہ بھی یہ سوچے گا کہ یار وہ چیز ہے ہی نہیں, کون ہے جس کی طرف سے آیا. تو اسی طرح اللہ رب العزت قرآن پاک میں ایک جگہ ارشاد فرماتا ہے قد جاءکم من اللہ برہان, کہ اللہ رب العزت کی طرف سے تمہارے پاس روشن دلیل آ گئی. اللہ رب العزت نے جب کریم آقا علیہ الصلوۃ والسلام کو محبوس فرمایا ہے تو اللہ رب العزت نے اپنے کائنات میں جتنے بھی لوگ ہیں مسلمان ہیں, کریم آقا پر ایمان رکھنے والے لوگ ہیں, ان کو یہ فرمایا ہے کہ تمہاری طرف رب تمہارے رب کی طرف سے روشن دلیل آ گئی ہے. تو اس کے علاوہ بھی واقعہ معراج, سبحان اللہ قربان جائیں اس پر کہ یہ واقعہ معراج جو ہے قرآن پاک میں بھی اس کا تذکرہ ہے. واقعہ معراج بھی سب سے بڑی دلیل اللہ رب العزت کے واجب الوجود ہونے کی ہے کہ کریم آقا علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ رب العزت نے اپنی شایان شان اپنا دیدار کروایا ہے. اور قرآن پاک میں ایک جگہ
अल्लाह रब्बुल इज्जत जब हजरत मूसा अला नबी अलैहिस्सलाम कोहे तूर पर आपसे हम कलाम उन्हें जाया करते थे तो अल्लाह रब्बुल इज्जत से अर्ज की हजरत मूसा अला नबी अलैहिस्सलाम ने कि बारी ताला मैं तुमसे हम कलाम होता हूँ तो आज मेरा शौक है तुम्हारे दीदार का, मैं तुझे देखना चाहता हूँ। तो कुरान पाक में ही इसका इरशाद है, अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमाता है लन तरानी, ऐ मूसा तू मुझे नहीं देख सकता। कि यानी के इस गुफ्तगु से भी हम ये अंदाजा लगाएं कि हजरत मूसा का रब की बारगाह में रब की जाते मुबारका को देखने का सवाल करना और रब का जवाब देना क्या मूसा लन तरानी तुम मुझे नहीं देख सकते, ये गुफ्तगु भी इसका खुलासा इसका निचोड़ हम निकालें तो ये भी अल्लाह रब्बुल इज्जत के जात के मौजूद होने पर दलील है। बेशक, कि अल्लाह रब्बुल इज्जत की जात मौजूद है तो अल्लाह और अल्लाह के महबूब के दरमियान ये देखने ना देखने का बयान और कलाम हो रहा है। और उसके बाद जब अल्लाह रब्बुल इज्जत ने अपने आखिरी महबूब को अपने पास अर्शों पे बुलाकर अपनी शयान शान अपना दीदार करवाया है, अपना दीदार करवाया, ये भी अल्लाह रब्बुल इज्जत के वाजिबुल वजूद होने की एक दलील है। और अल्लाह रब्बुल इज्जत जिस तरह मैंने पहले कहा कि सरकार की शान देखना चाहें, अल्लाह रब्बुल इज्जत की तौहीद देखना चाहें, वो हमें कुरान से मिलती है। अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमाता है वमा अरसलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन, ऐ महबूब बेशक हमने आपको रहमत वाला बनाकर भेजा, आलमीन के लिए रहमत बनाकर भेजा है। तो जब भेजने वाली आने वाली जात मौजूद है उसको हम मान रहे हैं कि सरकार आए हैं, आने वाली जात मौजूद है तो इसी से हम देखें कि भेजने वाली भी जात लाजमी मौजूद है। इसी तरह कुरान पाक की मुतअद्दद आयात ऐसी हैं कि जिसमें अल्लाह रब्बुल इज्जत के वाजिबुल वजूद होने का तज़किरा है। इसी तरह अहादीस मुबारका से भी अल्लाह रब्बुल इज्जत के वजूद का तज़किरा और अकीदा हमें मिलता है। एक मुस्लिम शरीफ की हदीस है, बड़ी तवील हदीस है, उसमें सिर्फ अपने मौजू के मुताबिक मैं ये बयान करने की कोशिश करूंगा कि करीम अकल सलाम के पास एक इंसानी शक्ल में हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम तशरीफ लाए, इंसानी शक्ल में हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु इस हदीस पाक के रावी हैं। तो आप करीम अकल सलाम के पास आकर यूं बैठे आपके साथ मिलकर तो आपसे चंद सवाल किए सरकार से, तो उसमें से एक सवाल ये था कि ऐ अल्लाह के नबी मुझे बताएं कि एहसान क्या है। पहले ईमान के बारे पूछा, सरकार ने जवाब दिया, फिर फरमा अर्ज की या रसूलल्लाह एहसान क्या है, तो करीम अकलम ने इरशाद फरमाया एहसान ये है कि जब भी तुम अल्लाह रब्बुल इज्जत की इबादत करो तो तुम्हारा ये अकीदा होना चाहिए कि रब तुम्हें देख रहा है, रब तुम्हें देख रहा है, इस ये अकीदा रखकर अल्लाह की बारगाह में हाजिर हो, अल्लाह की इबादत करो। अगर ये अकीदा नहीं रख सकते तो फिर ये अकीदा तुम रब को देख रहे हो, पहले फरमाया ये अकीदा रख के इबादत करो अल्लाह की, अल्लाह की बारगाह में हाजिर हो कि तुम रब को देख रहे हो। अच्छा, ये अकीदा पहले ये फरमाया कि तुम रब की बारगाह में इस तरह हाजिर हो कि अल्लाह की इबादत करो कि तुम रब को देख रहे हो। अगर ये अकीदा तुम्हारे जहन में ना आ सके, ये अकीदा ना आए तुम्हें, ये तुम्हारा तसव्वुर ना बन सके, तो फिर ये तसव्वुर लाजमी रखो कि रब तुम्हें देख रहा है। बेशक, अगर कोई बंदा एग्जामिनेशन हॉल में बैठा हो ना तो वहां पर सबसे पहले ये नजर रखता है कि वो जिसने इधर उधर देखना हो कि एग्जामिनर है तो नहीं है, इस तरह पेपर करे कि तुम एग्जामिनर को देख रहे हो कि वो क्या क्या कर रहा है, तुम्हारे पास तो नहीं आ रहा। वा, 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 तो अगर ये नहीं है तो फिर तुम अगर धड़ाधड़ लगे हुए इधर उधर देख के तो फिर ये अपने जहन में रखो कि वो तुम्हें लाजमी देख रहा है, किसी ने उसकी ड्यूटी लगाई हुई है तुम लोगों को देखने के लिए। तो इसी तरह अल्लाह रब्बुल इज्जत के प्यारे हबीब ने फरमाया कि जब रब की बारगाह में हाजिर हो ना तो ये अकीदा रखो कि तुम रब को देख रहे हो, अगर ये तसव्वुर ना बांधे तो फिर ये जरूर तसव्वुर रखो कि रब तुम्हें देख रहा है, क्योंकि अल्लाह रब्बुल इज्जत की जात समीउल बसीर है, वो सुनने वाला और जानने वाला और देखने वाला है। ये अकीदा इसी से भी हमें अल्लाह रब्बुल इज्जत के वाजिबुल वजूद होने का अकीदा मिलता है, इसी से ही हमें अल्लाह रब्बुल इज्जत की जात की खबर मिलती है कि वही महबूब है कि जिसने हमने तो रब को देखा नहीं, ना ही हम ये आस लगा सकते हैं, मगर वो ज़ात मुबारका के जिसके बारे में अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमाता है कि तुम्हारी खातिर मैंने कायनात बनाई है, उस सादिकुल अमीन आका के प्यारे आका की जुबान से जब निकला कि कुल हुवल्लाह हुवल्लाहु अहद, वो अल्लाह एक है, तो हमने मान लिया। एक गुलाम का अकीदा होना भी यही चाहिए कि जब सरकार जो फरमा रहे हैं उसको अपने सर तस्लीम खम करते हुए हम माने। ये कुरान और हदीस हमें इसमें मुतअद्दद दलाइल ऐसे हैं बिल्कुल
کہ جس سے ہمیں اللہ رب العزت کی ذات مبارکہ کا عقیدہ اور اللہ رب العزت کی ذات مبارکہ کے دلائل اور یہ عقیدہ ملتا ہے کہ اللہ رب العزت کی ذات موجود ہے جو اس کائنات کو چلا رہی ہے. اسی طرح سورہ ملک شریف میں بھی اللہ رب العزت ارشاد فرماتا ہے اللہ ذی خلق سبع سماوات طباقا, کہ وہی رب ہے کہ جس نے ساتوں آسمانوں کو تہ بتہ بنایا. بے شک اللہ رب العزت کی کائنات پہ جب بھی ہم غور کریں تو یہ سورج کا آنا, چاند کا جانا, سورج کا آنا, رات دن کا ہونا, اس میں فرمایا قرآن پاک کا مفہوم ہے آیات مبارکہ کا کہ یہ اس میں نشانیاں ہیں عقل رکھنے والوں کے لیے, کہ وہی ذات ہے, وہی خدا ہے جو اس نظام کا اعلان. لاما صاحب اس اپنے سیگمنٹ کو سمیٹتے ہوئے اور وقت کو سمیٹتے ہوئے آخری سوال آپ کی خدمت میں یہ پیش کروں کہ انکار توحید سے کیا مراد ہے, اس حوالے سے رہنمائی فرمائیں. جی انکار توحید, جس طرح ہم مسلمانوں کا اللہ رب العزت کی ذات مبارکہ پہ یقین رکھنے والوں کا یہ عقیدہ ہے کہ وہی وحدہ لا شریک ہے, جس کے نہ کوئی شریک ہو سکتا ہے نہ ہی کوئی اس کو ماننے والا یہ تصور ہی کر سکتا ہے کہ ہم اللہ کے معاذ اللہ برابر کسی کو ٹھہرائیں. تو اللہ رب العزت کا ہمارا یہ عقیدہ ہونا چاہیے کہ ہم جس کی عبادت کرتے ہیں وہ ایک خدا ہے. قرآن پاک میں آیات مبارکہ میں کافی جگہ یہ ہے کہ اگر مفہوم ہمیں ملتا ہے کہ اگر دو خدا ہوتے تو اس کائنات میں دھڑم بھڑم ہو جاتا نظام یہ سارا. تو عقیدہ توحید یہی ہے کہ اللہ رب العزت کو واحد و یکتا ماننا, کہ وہی خدا ہے جو اس نظام ہستی کو چلا رہا ہے. اور جہاں پر اللہ رب العزت کی وحدانیت, اللہ رب العزت کی توحید, اللہ رب العزت کی ذات مبارکہ پر عقیدہ رکھنے والے ہم مسلمان موجود ہیں, آقا کے غلام موجود ہیں, وہاں پر ہی کچھ لوگ ایسے بھی ہیں کہ جو اللہ رب العزت کی توحید کا انکار کرتے ہیں. اس میں دو طرح کے لوگ میں نے ابھی تک پڑھے جو عقیدہ توحید کا انکار کرنے والے ہیں. ان میں سے ایک گروہ تو وہ ہے کہ جو اصلاً ہی اللہ رب العزت کی وحدانیت کا انکار کرتا ہے. وحدانیت تو بعد کی بات ہے, اللہ رب العزت کی ذات کا ہی انکار کرتا ہے کہ رب ہے ہی نہیں, یہ نظام کائنات خود بخود چل رہا ہے. اس یہ عقیدہ رکھنے والے گروہ کو دہریہ فرقہ بولا جاتا ہے. ٹھیک, عید کو دہریہ کا نام دیا گیا ہے کہ یہ دہریہ فرقہ ہے کہ جو اللہ رب العزت کی ذات مبارکہ کا انکار کرتا ہے. اللہ کا شریک ٹھہرانا یا ایک دو تین خدا ماننا یہ تو بعد کی بات ہے, یہ تو شروع میں ہی اس بات کا انکار کرتے ہیں کہ اللہ ہے ہی نہیں, کوئی خدا ہے ہی نہیں, یہ نظام کائنات خود بخود چل رہا ہے. ایسے لوگوں کو عقلی دلائل دیتے ہوئے ہمارے بزرگوں نے دین کے ہمارے لیے بہت زیادہ نشانیاں اور سبق چھوڑے ہیں. انہی میں سے ایک دو باتیں عرض کر کے آگے چلوں گا کہ دوسرے گروہ کی طرف. اس میں پہلے امام اعظم امام ابو حنیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ, جن کے ہم مقلد ہیں, ہم حنفی جن کی نسبت سے کہلاتے ہیں, ان کے دور میں ان داہریوں کا آپ سے مناظرہ ہو گیا. تو آپ نے ان کی ہی زبانی, ان کی عقل کے مطابق ہی ان کو جواب دیا. آپ گئے ان سے مناظرہ کرنے, تو آپ نے فرمایا کہ اگر کوئی تمہیں یہ کہے کہ سمندر کے کنارے ایک درخت ہے, وہ درخت خود ہی کٹتا ہے, خود ہی کشتی بنتی ہے, اس کے پھٹے جڑتے ہیں, کشتی تیار ہوتی ہے, اس میں خود ہی سامان آ جاتا ہے, پھر وہ جگہ جگہ صحراؤں میں رکتی ہوئی سامان اتارتی ہے, دریا کی موجوں کا مقابلہ کرتے ہوئے خود ہی آگے چلی جاتی ہے, کوئی نہیں مانے. جب آپ یہ بات کر رہے تھے نا, تو وہ فوراً ان جاہلوں نے, اللہ رب العزت کی ذات مبارکہ کا انکار کرنے والوں نے فوراً روک دیا. وہ کہنے لگے یہ تو بات ہماری عقل میں نہیں آتی, ایسا ہو ہی نہیں سکتا کہ ایک کشتی درخت خود بخود کٹے, کشتی بنے, یہ سارا معاملات ہو. تو پھر آپ نے بڑا پیارا جواب دیا, آپ نے فرمایا کہ جاہلو, ایک چھوٹی سی کشتی خود بخود نہیں بن سکتی. تم یہ مان رہے ہو کہ ایک یہ چھوٹی سی کشتی خود بخود یہ سارا کام نہیں کر سکتی, یہ چھوٹی سا کام نہیں ہو سکتا. تو اتنا بڑا نظام کائنات ہے جس میں اتنے بڑے بڑے پہاڑ ہیں, اتنے بڑے بڑے دریا ہیں, آسمان ہیں, سات زمینیں ہیں, سورج چاند ہے, تارے ہیں, تو اس سارا کا سارا اتنا بڑا نظام خود بخود کس طرح کر سکتا ہے. اسی طرح ایک واقعہ امام شافی رحمۃ اللہ تعالیٰ سے بھی منسوب ملتا ہے کہ آپ سے بھی ایسے لوگوں کا مناظرہ ہوا, تو آپ نے ان سے فرمایا کہ یہ سامنے ایک شہتوت کا درخت ہے, اس پہ ایک پتا ہے جو شہتوت کا, اس کو اگر ریشم کا کیڑا آ کے کھائے, اس سے استفادہ حاصل کرے تو اسے ریشم بنتی ہے, اگر شہد کی مکھی اس سے آ کے رس چوسے تو اسے شہد بنتا ہے, اگر مخصوص قسم کی ہرن
जिसकी नाव से मुश्क बनती है, वो मखसूस किस्म की हिरन इसको खाए तो उससे मुश्क बनती है, अगर भेड़ बकरियां खाएं तो उससे नजासत बनती है, तो क्या तुम ये मानते हो कि इस एक पत्ते में, इस दरख्त में अपना जाती ये कमाल है? तो वो कहने लगे नहीं। तो फिर फरमाया कि इतनी बड़ी कायनात में खुद ब खुद किस तरह कमाल आ गया कि वो खुद ब खुद अपने मौजों की तरफ रवा दवा है? तो वो आपके ये जवाब सुनकर फौरन कलमा पढ़कर मुसलमान हो गए। और इसी नजर में अपनी बात को इख्तिताम की तरफ लाते हुए, दूसरे लोग ईसाइयों में दो फिरके ऐसे हैं कि जो अल्लाह रब्बुल इज्जत की वाहदानियत का इनकार करते हैं, अल्लाह की जात का इनकार नहीं करते, अल्लाह रब्बुल इज्जत की वाहदानियत का इनकार करते हैं। उनका ये अकीदा है कि ईसाइयों में दो फिरके ऐसे हैं कि जो अल्लाह की जात का नहीं बल्कि अल्लाह की वहदानियत का इनकार करते हैं, वो माज अल्लाह तीन खुदाओं का अकीदा रखते हैं। जिस तरह के हजरत ईसा अला नबीन अलैहिस्सलाम के बारे में आता है, हमारा भी ये अकीदा है कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने अपनी कुदरत कामिला से उनको बगैर बाप के पैदा किया। बेशक बेशक। तो वो ईसाइयों में कुछ फिरके ऐसे हैं दो के जो आपको अल्लाह रब्बुल इज्जत का माजल्ला बेटा मानते हैं। अस्तग़फिरुल्लाह। और फिर हजरत जिब्रील अमीन अलैहिस्सलाम जो तमाम नबियों की तरफ वही लेकर अल्लाह की तरफ जाते हैं, उनको इन दोनों की रूह मानते हैं। वो कहते हैं कि ये तीन खुदा हैं, अल्लाह माजल्ला बाप बेटा और रूह। अल्लाह को बाप मानते हैं माजल्ला, और हजरत ईसा को बेटा, और हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम को रूह मानते हैं। और उनको ही रद्द करते हुए अल्लाह रब्बुल इज्जत कुरान पाक में इरशाद फरमाता है कि लकद कफर अल्लज़ीना क़ालू इन्नल्लाहा सालिसु सलासा, कि बेशक अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमाता है कि वो लोग काफिर हैं कि जो ये कहते हैं कि अल्लाह तीन खुदाओं में से एक है। ये जिनका अकीदा है कि अल्लाह तीन खुदाओं में से एक है वो काफिर हैं। उन लोगों का रद्द करते हुए अल्लाह रब्बुल इज्जत ये कुरान पाक सूरह मादा में इरशाद फरमाता है कि इन लकद कफर अल्लज़ीना قالوا ان الله ثالث ثلاثه, کہ وہ لوگ بے شک کافر ہیں کہ جو اللہ کو تین خداؤں میں سے تیسرا مانتے ہیں۔ تو پھر آگے اللہ رب العزت ارشاد فرماتا ہے وما من الہ الا الہ واحد, کہ بے شک اللہ ایک ہے, الہ ایک ہی ہے بے شک۔ اور پھر آگے اسی آیت مبارکہ میں اللہ رب العزت فرماتا ہے کہ وہ لوگ اگر جو تین خداؤں کا عقیدہ رکھتے ہیں وہ اگر اس کام سے باز نہیں آتے اور اسی عقیدے میں مر جاتے ہیں تو ان کو دردناک عذاب دیا جائے۔ اللہ اکبر۔ یہ ان لوگوں کا انکار جو انکار توحید کرتے ہیں, یہ ان لوگوں کے بارے میں ہمارے محدثین بزرگان دین اور قرآن کریم سے اللہ رب العزت نے ان لوگوں کا رد فرمایا ہے کہ ایسے لوگ کافر ہیں۔ کریم اکا علیہ الصلوۃ والسلام کا بھی فرمانے عالی شان ہے یا ایھا الناس قولوا لا الہ الا اللہ تفلحو, کہ تم یہ کہو ہے لوگوں, یہ کہو کہ وہ اللہ ایک ہے, اس کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں, تو تم فلاح پا جاؤ گے۔ احادیث مبارکہ کا مفہوم یہ نچوڑ یہ نکلتا ہے کہ جو اللہ رب العزت کی وحدانیت اور مجھ محمد اللہ کا رسول ہونے کا انکار کرے تو وہ کافر ہے, وہ جہنمی ہے۔ تو اللہ رب العزت ہمیں ایسے باطل عقیدوں سے, ایسے باطل عقیدے والے لوگوں سے محفوظ فرمائے, آمین, اور آمین, ہمیں آمین, آمین, عقیدہ توحید, عقیدہ حق پر سلامت رکھے اور آمین, اسی پر موت نصیب فرمائے۔ اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے کہ زندگی شان والی, موت ایمان والی عطا فرمائے, آمین, اور آمین, جب آمین, روح آمین, نکلے اپنی ماری جان سے اور سامنے کریم آقا کا چہرہ انور ہو اور زبان پر لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ جاری ہو, اللہ رب العزت ہماری یہ ٹوٹی پھوٹی گفتگو اپنی پاک و بلند بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ۔ آمین آمین۔ ماشاءاللہ۔